हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे नवाज़ लीग के साबिक दौरे हुकूमत के एक वक्त का, एक ऐसे वक्त का जब चीफ जस्टिस के हवाले से सामने एक ख़बर आई है और जेल से रिहाई के बाद दूसरी तरफ पार्टी सदर शहबाज शरीफ साहब जो है वो सियासी तौर पर मुतहर्रिक हो चुके हैं। अंग्रेज़ी अखबार द न्यूज़ की एक ख़बर के मुताबिक नवाज़ लीग हुकूमत ने 2017 के आखिर या 2018 के आगाज़ में नवाज़ शरीफ साहब की जब पैनमा केस में नाअहली हो चुकी थी, उसके बाद चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के ख़िलाफ़ एक सदारती रेफरेंस दायर करने के बारे में सोचा, मगर बाद में उन्होंने फ़ैसला किया कि इस तरह का कोई कदम नहीं लिया जाएगा। इस रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि उस वक्त के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने सदर ममलिकत से मशावरत की और उसके बाद ये फ़ैसला किया कि जो जस्टिस रिटायर्ड है इस वक्त साकिब निसार साहब, उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है वो दायर करने का कदम जो है नहीं लिया जाएगा। खाकान अब्बासी साहब ने इस ख़बर के हवाले से आज अपनी वजाहत भी दी जो भी न्यूज़ अखबार में शाये हुई है। उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि उनको ये जो मशवरा था वो ऐसी शख्सियात की तरफ से दिया गया जिनका ये दावा था कि रेफरेंस अगर दायर होगा तो इस सूरत में जो आला अदलिया के बाज़ जजेज़ हैं वो भी इस रेफरेंस को सपोर्ट करेंगे। ताहम अब्बासी साहब के बकौल हुकूमत ने ऐसा कोई कदम भी उठाने का फ़ैसला नहीं किया। इसके साथ साथ हम बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब की गुज़िश्ता रोज़ जो PDM जलसे में की गई तकरीर थी और 1 जुलाई को जो पार्लियामेंट्री सलामती कमेटी का इन कैमरा इजलास था और वहाँ जो वज़ीर आज़म साहब की गैर हाज़िरी के हवाले से तनाज़ा खड़ा हुआ है। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं खाकान अब्बासी साहब, सीनियर नायब सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। सर, यू आर रियली इन द न्यूज़ दीज डेज। आई मस्ट मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है न्यूज़ में होने की जी, मैं तो न्यूज़ से दूर रहता हूँ, लेकिन कल मैं स्वात में था तो वहाँ पर अखबार में मुझे किसी ने क्लिप भेजा, लिंक भेजा कि एक ख़बर चली है, लगी है, अंसार भाई साहब ने लिखी है। उन्होंने मुझसे भी रब्ता किया था। अच्छा। और मुझसे एक सवाल किया था और मैंने उस सवाल का जवाब भी उनको उस वक्त दिया था। बट वो ओरिजिनल स्टोरी में गालिबन नहीं था। उन्होंने वो ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने पूछा था, ऑफ द रिकॉर्ड जवाब दिया था। और जब ये स्टोरी चली है तो उसके बाद फिर उसमें काफ़ी डिटेल थी जी। तो मैंने जो लोग उस वक्त मौजूद थे सारे मामले में, तो मैंने उनसे फिर मुशावरत की और उसके बाद मैंने मुनासिब समझा कि एक जवाब ज़रूर इसका आना चाहिए, क्योंकि बहुत इबाम उस स्टोरी से पैदा हो रहा था, किसने क्या किया और क्या नहीं किया और क्यों किया। और मैं जो अंसार भाई साहब को मैंने जवाब दिया था वो भी पार्शली दुरुस्त नहीं था। जब मैंने हकाइक मालूम किए तो ऑफ द रिकॉर्ड आपने जी ऑफ द रिकॉर्ड जो मैंने जवाब दिया था वो मशवरे जिन लोगों ने जिनके नाम थे या नाम आए या जो मुझे याद आया वहाँ मौजूद थे, क्योंकि 4 साल का अरसा गुजर गया, तो वो भी उसको मैं गलत बयानी नहीं कहूँगा, लेकिन वो मुकम्मल तौर पे सही नहीं था। सवाल पूछा उसका जवाब मैंने दिया, वो मैं उनको भी वजाहत कर दूँगा, लेकिन कम से कम मैंने ज़रूरी समझा कि ये इबाम जो इस मामले में है वो ख़त्म कर दिया जाए। तो मैंने उसकी बेसिक फैक्ट्स जो है वो अखबार में अपने नाम से दे दिए और वो आज छपे भी हैं न्यूज़ के अंदर। और मैंने उसके आखिर में लिखा भी है कि जब आप किसी हुकूमती या आइनी ओहदे पर होते हैं तो बहुत से मामलात ऐसे होते हैं जो पब्लिक डिबेट का हिस्सा नहीं बनने चाहिए। पर सर अब ये क्योंकि बंद तो गया है, नहीं, वो मुनासिब नहीं है। बस जो बात मैंने करनी थी मैंने कर दी है, उससे आगे बात करना मुनासिब नहीं है। अच्छा, अब जो मेरा बयान अखबार में है वो मेरा बयान है। बट सर ये रेफरेंस तैयार हुआ था, इतना तो मैं पूछ सकती हूँ आपसे। रेफरेंस नहीं था, रेफरेंस नहीं था। हमें एक ड्राफ्ट दिया गया था कि ये
خرابیاں ڈرافٹ تو یہ خرابیاں ہوئی ہیں سر، بٹ ڈرافٹ تو پھر آپ کی حکومت یا منسٹری میں ہی تیار ہوا ہوگا؟ نہیں، یہ منسٹری کا ڈرافٹ نہیں تھا، یہ منسٹری کا ڈرافٹ نہیں تھا، یہ ہمیں دیا گیا تھا کہ یہ خرابیاں ہوئی ہیں، اس کی بنیاد پر ریفرنس بن سکتا ہے. اچھا، وہ جس کو میں نے اسے بیان میں لکھا ہے، میں نے صدر صاحب سے بھی شیئر کیا پرائیویٹلی، سرکاری طور پہ نہیں بھیجا، اور میں نے میاں نواز شریف سے بھی شیئر کیا، اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس چیز کا حصہ نہیں بننا چاہتے، اور بات ختم ہو گئی. اینڈ ان ہائنڈ سائٹ، کیونکہ اب اس طرح کا ایک کیس چل رہا ہے، ایک حکومت نے ایک جج صاحب پہ کیا، ڈو یو تھنک آپ کا صحیح فیصلہ تھا؟ جی بالکل درست فیصلہ تھا. ہر حکومت کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے، ہمارے لیے وہ بہت درست فیصلہ تھا، اور میں سمجھتا ہوں میاں صاحب نے یہی بات سامنے رکھ کر فیصلہ کیا کہ چونکہ میاں صاحب کی حکومت اسی دور میں نکالی گئی تھی جب یہی صاحب چیف جسٹس تھے، تو ابہام چاہے جو بھی میں نے لکھا ہے، جو میرٹ بھی اس کے تھے یا نہیں تھے، لیکن اس سے یہ تاثر آتا کہ شاید یہ کوئی انتقامی کارروائی کر رہی ہے حکومت. تو ہم نے کہا کہ ہم اس معاملے کا حصہ نہیں بنیں گے. اچھا سر، پرسیپشنز اسائڈ، ڈو یو تھنک میرٹ تھا کس چیز پہ؟ ریفرنس میں، یا جو الزامات تھے ان میں میرٹ تھا؟ دیکھیں، الزام جو بھی لگاتے ہیں وہ اس کو میرٹ سمجھتے ہیں. یہ میرٹ الزام ہم نے نہیں لگایا تھا، کہ جن لوگوں نے یہ ہمیں اپروچ کیا، جو میں نے لکھا ہے کہ یہ ان کے ذاتی مفاد اس سے منسلک تھا، تو ہم نے مناسب نہیں سمجھا کہ ہم اس کو کریں. ہمیں بھی شاید کوئی انتقامی جو ہماری ذہنیت ہوتی تو ہم بھی یہی کرتے، ہماری بھی کوئی ٹھنڈک پہنچتی دل کو، لیکن ملک کے معاملات اور ذاتی معاملات میں فرق ہونا چاہیے. اچھا سر، اور جو یہ لوگ تھے جنہوں نے یہ ریفرنس تیار کر کے آپ تک پہنچایا، وہ دے پرائیویٹ انڈیویجولز یا ان کا بھی ریاست کے کسی انسٹیٹیوشن سے تعلق تھا؟ میں پھر یہ کہوں گا کہ براہ راست کوئی رابطہ نہیں تھا، لیکن ایسے لوگ تھے جن سے یہ بات واضح تھی کہ یہ کریڈیبل لوگ ہیں، یعنی یہ حقیقی طور پر جو بات کر رہے ہیں وہ درست ہے. نہیں سر، میرا یہ سب میں یہ نہیں پوچھی کہ وہ کریڈیبل تو تھے ہی صحیح سر. دیکھیں نا، میں تو جن لوگوں نے بھیجا ہو، پرائیویٹ انڈیویجولز تھے یا ور دے انڈیویجولز جو کسی ریاست کے کسی انسٹیٹیوشن سے جن کا تعلق؟ اس بات کو بھی رہنے دیں، اس بات کو بھی رہنے دیں، لیکن وہ لوگ تھے جن کو اس سے فائدہ پہنچتا. اور آپ کو یہ بھی ایشورنس دی گئی تھی کہ اگر آپ لوگ پروسیڈ کریں گے تو آپ کو سپورٹ بھی دی جائے گی لیگلی اور پولیٹیکلی؟ دیکھیں، میں اس میں بھی نہیں جانا چاہتا. صرف وہ بات میں جو بات کرنی تھی، اس بات میں آگے نہیں جانا چاہیے. یہ معاملہ ختم ہو گیا. اچھا، اس کو اب ایک کنٹروورسی کی، اسپیشلی جہاں جوڈیشری انوالوڈ ہو، تو اس کی زینت نہیں بننا چاہیے. صحیح. اچھا سر، آج یہ بھی خبر آئی ہے، چلے جو ابھی بالکل جسٹ ایز وی ور اباؤٹ ٹو اسٹارٹ، تو یہ خبر کچھ چینلز پہ چل رہی تھی کہ شہباز شریف صاحب نے جو APC بلانی تھی الیکٹورل ریفارمز کے حوالے سے، وہ منسوخ کر دی گئی ہے، بیکاز بلاول بھٹو زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان نے اس میں کوئی خاص دلچسپی نہیں دکھائی. نہیں، دلچسپی کی بات نہیں ہے، اویلیبلٹی کا ایشو تھا، تو ہم نے وہ میٹنگ بلائی ہی نہیں. ہم نے چونکہ اسمبلی سیشن بھی آ گیا 7 کو، تو اب جو پارلیمنٹری لیڈرز ہیں وہ ڈسکس کر لیں گے الیکٹورل ریفارمز پہ اپوزیشن کا لاء عمل کیا ہوگا. یہ بنیادی طور پہ اپوزیشن کا لاء عمل بنانے کے لیے تھی. نہیں سر، بٹ اویلیبلٹی کی کیا بات ہے؟ وہ 2 ہفتے بعد ہو جاتی ہے، مطلب کہ اگر منسوخ کا لفظ آ رہا ہے تو یہ ڈسکس ہوا تھا کہ 2 ہفتے بعد اگر وہ ضرورت ہوئی تو کر لی جائے گی. اچھا، لیکن فی الحال چونکہ یہ ایشو اسمبلی سیشن آ گیا ہے اور ایک کمیٹی بھی بنی ہوئی ہے انہی بلز کو دیکھنے کے لیے، تو ہم نے کہا کہ ہم پارلیمنٹری لیڈرز مل لیں گے، اور اگر پارٹی لیڈر ضرورت ہوئی وہ بھی میٹنگ بلا لی جائے گی. صحیح. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، جو واپس آئیں گے تو شاہد خاقان عباسی صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں شاہد خاقان عباسی صاحب سے، اور ہم ان سے بات کریں گے جو بریفنگ گزشتہ روز ہوئی، جس کے اوپر آبویسلی اب بریفنگ کے اندر کیا بات ہوئی، اس سے زیادہ جو بڑا تنازع ہے وہ وزیر اعظم صاحب کی غیر موجودگی پہ کھڑا ہو گیا. سر، کیسی رہی بریفنگ؟ دیکھیں، بریفنگ ایسی چیزیں مفید ہوتی ہیں. ایک ایشو ہے جو ارجنٹ امپورٹنس کا ہے ملک کے لیے، اور جو فیصلے بھی آج کیے جائیں گے وہ اگلے کئی اشرے پاکستان پہ اثر انداز ہوں گے. سر، آپ کا میں کہیں بیان دیکھ رہی تھی، آپ نے کہا کہ جو مطلب کہ آپ نے جتنی ماضی میں بریفنگز اٹینڈ کی ہیں، یہ غالباً اس سے زیادہ فرینک اور یوزفل تھی، ورڈز ٹو دس افیکٹ. نہیں، میں نے کہا نہیں، یہ زیادہ فوکس تھی. اور اس پہ جو ڈیبیٹ ہوئی وہ اچھی تھی، 8 گھنٹے جاری رہی ہے.
اور ابھی صرف ایک ایشو کور ہوا. ابھی آپ لوگوں کی ایک دوبارہ میٹنگ بھی ہوگی؟ جی دوبارہ 2 ایشوز رہ گئے, اگر وہ مناسب سمجھا جائے تو اس پہ بھی ہو جائے گی. کم از کم یہ ایک سٹارٹ ہے کہ اسمبلی کے اندر جو ڈیبیٹ ہو وہ فوکسڈ ہو سکے. اس بریفنگ کا یہ فائدہ ہے. یہ بریفنگ خود فیصلہ کرنے والی بریفنگ نہیں تھی. حقائق آ گئے, آپشنز آ گئے, پروز اینڈ کونز آ گئے. اب جب بھی پارلیمنٹ کے اندر, چاہے نیشنل اسمبلی میں ہو, جوائنٹ سٹنگ میں ہو, کمیٹی میں ہو, ڈیبیٹ ہو کر تو کم از کم ایک انفارمڈ رائے تو پارلیمنٹ دے سکتی ہے. سر, فواد چودھری صاحب نے اس کے بریفنگ کے بعد ایک نئی کہانی شروع کر دی ہے, کہہ کے کہ شہباز شریف صاحب نے یا پی ایم ایل این نے اعتراض کیا اس لیے وزیر اعظم صاحب نہیں آئے. گزشتہ روز ہم نے شہری رحمان صاحبہ سے بات کی, انہوں نے کہا کہ کچھ اسپیکر نے اس طرح کی بات کی تو تھی مگر انہوں نے آئیڈینٹیفائی نہیں کیا کہ یہ کس طرف سے اس طرح کی کوئی بات آئی. کیا آپ کی جماعت میں سے یہ اعتراض کیا گیا, شہباز شریف صاحب نہیں تو کسی اور نے؟ دیکھیے, جو فواد چودھری صاحب نے اپوزیشن کی طاقت کا ہمیں بتایا ہے, اتنی یعنی کہ پرائم منسٹر صاحب کی زندگی بھی ہم کنٹرول کرتے ہیں کہ کہاں وہ جاتے ہیں اور کہاں نہیں جاتے. سر, وہ پارلیمنٹ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی تو نہیں آتے تھے. اب یہ تو آپ مانیے نا, ہم تو چاہتے ہیں ہر سیشن میں آئیں, ہر میٹنگ میں آئیں. نہیں, بالکل نہیں. ابھی تقریر کی انہوں نے. دیکھیں, اخلاق کے اندر یہی ہے نا کہ آپ لوگ شور ڈالتے ہیں, اخلاق کے دائرے کے اندر رہ کر بات کریں گے, پارلیمانی روایات کے مطابق بات کریں گے تو بالکل ان کا حق ہے. کیونکہ اسپیکر صاحب تو اسمبلی کو کنٹرول نہیں کر سکتے, جو مرضی بات کیے جائیں, گالیاں بھی دیے جائیں, لوگ وہ روکتے نہیں ہیں کسی کو. اگر پرائم منسٹر ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, تنقید ہوگی, تنقید کی جاتی ہے, وہ بھی تنقید کر سکتے ہیں, وہ کرتے ہیں. اب یہ جو جی, میں اس بریفنگ کے حوالے نہیں, ہم کیسے آبجیکشن کر سکتے ہیں جی, ہم تو چاہتے ہیں وہ آئیں. ان کی کرسی بھی تھی, خالی پڑی تھی. لیکن میں 2 باتیں ضرور کہوں گا. پہلی بات ہے کہ وہ سرکاری طور پر اس کمیٹی کے ممبر نہیں ہیں. سر, بٹ اور لوگوں کو بھی تو انوائٹ کیا نہیں, انوائٹ کیے گئے, ان کا نام انویٹیشن میں بھی نہیں تھا. لیکن لیڈر آف دا ہاؤس ہیں, ان کی کرسی ہے, وہ وہاں پر بیٹھ سکتے ہیں, اور بہتر ہوتا وہ بیٹھتے. لیکن یہ بھی بات درست ہے جو وہاں بتائی بھی گئی کہ یہ بریفنگ ان کو دی گئی ہے اور انہوں نے بریفنگ سے اتفاق کیا ہے. اس لیے اگر وہ آتے تو ان کے لیے ڈپلیکیشن ہوتی. ہو سکتا ہے انہوں نے سمجھا کہ ٹائم کہیں بہتر, اور اس وقت وہ پاکستان کے کسانوں کو تعلیم کے مسائل پر لیکچر بھی دے رہے تھے. ہاں, تو وہ زیادہ ضروری انہوں نے سمجھا, وہاں چلے گئے. بٹ سر, جب یہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اب بریفنگ تھی اور اس میں آپشنز دیے گئے, تو جو بھی پالیسی آپشنز جن کو کہتے ہیں, تو کیا آپ لوگ اب یہ پبلکلی بات بھی کریں گے؟ آئی مین دس واز این ان کیمرا بریفنگ, آپ لوگوں کے لیے تھی, بٹ کہیں نہ کہیں کیا پالیسی آپشنز ہیں پاکستان کے لیے, کیا ABC, کیا یہ آپ لوگ پبلکلی بھی ڈیبیٹ کریں گے؟ ہم لوگوں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچے گی؟ دیکھیے, پالیسی آپشنز بہت سے ہوتے ہیں, وہاں پر پالیسی آپشنز کی میں نہیں کہوں گا, لیکن پروز اینڈ کونز, یعنی کیا فائدے ہیں یہ کام کرنے کے یا نہ کرنے کے, کیا نقصانات ہیں, یہ جی. لیکن وہ کوئی ڈیفائنڈ پالیسی آپشنز نہیں تھے. اچھا, تو اس پر ہر ایک کو اپنے نالج کے مطابق, اور جو بریفنگ دی گئی تھی موجودہ حقائق پر, اس کے مطابق ہر شخص اپنی رائے دے سکتا تھا. تجربہ کار لوگ بھی اب ہیں اس وقت پارلیمنٹ کے اندر, تو انہوں نے اپنی بات کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک باتوں میں اتفاق موجود تھا. یعنی جو رائے آئی ہے وہاں پر, جس 5-6 محلت 11 پارٹیز کے لوگوں نے بات کی, نہیں اتفاق تھا آن دس کہ افغانستان کے اندر صورتحال یہ ہے, یا اتفاق تھا کہ یہ آپشنز ہیں پاکستان کے پاس لمیٹڈ ہیں مگر ABC ہے؟ سر بیسکلی یہ تو نہیں نا آپ لوگ صرف ڈسکس کرنے گئے تھے کہ افغانستان کے اندر کیا ہو رہا ہے, اس کا مقصد تو یہی ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کہ جو ہو رہا ہے افغانستان میں اس کی وجہ سے ہم نے اب کیا کرنا ہے. جی بالکل, وہ تو بریفنگ میں آ گیا نا کہ حقائق کیا ہیں جی, اور ماضی میں کیا ہوا, اب کیا آپشنز ہیں, پروز اینڈ کونز ہیں. لیکن جنرل پرنسپل جو ہے نا, ان پر میں نے وہاں پر اتفاق دیکھا کہ افغانستان کے بارے میں ہم پاکستان کا جو موقف ہونا چاہیے اس کے جنرل پرنسپل پر اتفاق ہے. جب بھی بغیر میں سمجھتا ہوں کوشش کیے یا کوئی اوپینین مولڈ کرنے کے, کیونکہ باتیں تو بڑی سیدھی ہے نا کہ ہمیں وہاں پر فریق نہیں بننا چاہیے. ایک خود مختار ملک ہے, ہمیں اپنے جو تحفظات ہیں ان کا اظہار کرنا چاہیے پوری دنیا کے سامنے کہ 20 سال وہاں پر UN سیکیورٹی کونسل کے تحت ISAF رہی, نیٹو کی فورسز رہیں,
امریکن فورسز رہیں، اب وہ جا رہے ہیں. اب وہاں پر جو کچھ ہوگا کیا وہ صرف پاکستان کی ذمہ داری ہے؟ یہ پوری دنیا کے سامنے یہ بات رکھنی پڑے گی. صحیح. اور ہمیں وہاں کے عوام کی رائے کا احترام کرنا چاہیے. جو فیصلہ بھی وہ کرتے ہیں، جو بھی وہاں ٹریڈیشنز ہیں سیاست کے فیصلے یا اقتدار کے فیصلے ہونے کی، ہمیں یعنی ایک نان انٹرفیئرنس کی پالیسی پاکستان کی وہاں پر ہونی چاہیے. So that was basically the policy option and everybody agreed to. نہیں یہ پالیسی آپشن بہت سارے تھے. ہم کیا کر سکتے ہیں، کیا نہیں کر سکتے، لیکن جنرلی جو سپیچز ہوئی ہیں ان کا مدعا یہی تھا کہ ان براڈ پرنسپل کے تحت ہمیں کام کرنا چاہیے. سر آپ کا ایک اور انٹرویو بھی آج کل ہیڈ لائنز میں آ رہا ہے. آپ نے شہباز شریف صاحب کے انٹرویو کے حوالے سے بھی غالباً بات کی ہے کہ انہوں نے جو کامران خان صاحب کو انٹرویو دیا اس میں ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ میں پیر پکڑوں گا. سر ہمیں بھی بتائیں کہ یہ کیا، کیونکہ ٹکرز ہی چل رہے ہیں. جی ٹکرز چل رہے ہیں. میں تو ٹی وی بہت کم دیکھتا ہوں. یہ بدقسمتی ہے کہ ایک جرنلسٹ تھے، میں ان کو جانتا ہوں، میرے پاس آئے، انہوں نے 50 منٹ سے اوپر انٹرویو کیا اور اس میں سے 5 منٹ کاٹ کے اور چلا دیے. تو سر یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ باتیں ساری. اب یہ ہمیں بتائیں نا سر کہ کیا کانٹیکسٹ تھا. یہ نہیں کانٹیکسٹ دیکھیں، سوال کیا انہوں نے سوال کیا کہ جناب شہباز صاحب نے کامران خان کے پروگرام میں بات کہی ہے. میں نے کہا جی وہ انسان جب بات کرتا ہے محاورتاً بہت سی باتیں کرتے ہیں. شہباز صاحب نے محاورتاً بات کی ہوگی، یہ ان کی رائے ہے اس معاملے کے بارے میں. اور میں کہا دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جس کانٹیکسٹ میں سوال ہوتا ہے اس میں دیکھنا چاہیے کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں. لیکن دوسرا جوش خداوت میں بہت سی باتیں آدمی کہہ جاتا ہے اپنے پوائنٹ کو ری انفورس کرنے کے لیے. تو یہ کوئی آخری حرف نہیں کہ شہباز صاحب، انسان محاورتاً کہتا ہے جی کہ میں یہ ری انفورس کرتا ہے اپنے اوپینین کو. یہ بات ہوئی ہے. تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا یا یہ نہیں؟ میں نے کہا جی یہ ٹی وی پر کہنے کی ضرورت نہیں تھی. مطلب یہ انسان محاورہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن جذبات میں انسان بہت سی باتیں کہہ جاتا ہے. یہ تو آپ بھی جب کویسچن کرتے ہیں ہمیں جواب تو دینا پڑتا ہے، تو آپ سوال کرتے ہیں، ہم بھی ایجیٹیٹ ہوتے ہیں، بات زیادہ کر دیتے ہیں، ہو جاتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. صحیح. سر اب شہباز شریف صاحب بھی ہمیں بہت ایک اگریسو موڈ میں نظر آئیں گے یا وہ اپنی مختلف قسم کی سیاست کریں گے؟ نہیں، کل شہباز صاحب تھے پی ڈی ایم کے جلسے میں، آپ نے دیکھا کہ پہلا پی ڈی ایم کا جلسہ تھا ان کا، اور بڑے اگریسو انہوں نے وہاں پر تقریر کی اور بہت بڑا اور کامیاب جلسہ تھا. اور سر یہ کیا کوئی آپ لوگوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ شریف فیملی سے صرف ایک ہی انسان جائے گا؟ اگر شہباز شریف صاحب نہیں ہوں گے تو جلسے میں مریم نواز صاحبہ جائیں گی، وہ نہیں ہوں گی، اور اگر شہباز شریف جائیں گے تو وہ نہیں جائیں گی. یہ کوئی مطلب کہ 1% اٹینڈنس یہ پارٹی فیصلہ کرتی ہے کون بات کرے گا، کہاں کرے گا، کون اٹینڈ کرے گا. اتنا تو پارٹی کو ڈسکریشن دے دینا. سر پارٹی کا کیا، یہ تو آپ خود ہی آپ سب کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب ایونچولی فیصلے کرتے، پھر انہوں نے ہی کیا ہوگا. جی ان کے فیصلے ہیں، ان کا فیصلہ ہوتا ہے کون جائے گا. سر اس کی منطق بھی تو ہمیں سمجھائیں. نہیں منطق کی ضروری نہیں ہوتی. ایک تقریر تھی، مریم بی بی یہیں پہ 4 مہینے پہلے جلسہ کر چکی تھیں، وہ اگلے جلسوں میں شرکت کریں گی. صحیح. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے یونائٹڈ نیشنز میں ہمارے ریپرزینٹیٹیو سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے حصے میں ہم بات کریں گے پاکستان بھارت کے درمیان جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے، ایک دفعہ پھر یہ ہائی لائٹ ہوا ہے، اور اسی حوالے سے پاکستان کے جو سفارتی اقدامات ہو سکتے ہیں. گزشتہ روز مشیر برائے قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف نے ایک پریس کانفرنس میں یہ انکشاف کیا کہ جو چند روز قبل لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں بم دھماکہ ہوا تھا، اس میں بھارت کے ملوث ہونے کے براہ راست ثبوت مل گئے ہیں. معید یوسف صاحب کے مطابق تحقیقات نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جوہر ٹاؤن کا جو بم دھماکہ تھا، اس کے تمام ہینڈلرز اور ماسٹر مائنڈ جو ہیں ان کا تعلق بھارت سے ہے، جبکہ اس واقعے کا ایک اور کردار عید گل کا تعلق افغانستان سے ہے. اس اعلان کے بعد وزیر اعظم عمران خان اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو سرحد پار دہشت گردی
اور टेरर फाइनेंसिंग का मामला है, इसको इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस, इंटरनेशनल कम्युनिटी के और जैसे कि फैटफ है उसके सामने उठाने का ऐलान किया। वज़ीर ख़ारजा के बकौल पाकिस्तान ये मामला जो है अब सारी दुनिया के सामने उठाएगा, जबकि वज़ीर आज़म ने इंटरनेशनल कम्युनिटी से ये मुतालबा किया, अपील किया कि जो भारतीय दहशतगर्दी है इसके ख़िलाफ़ इक़दामात किए जाएँ। इससे कबल भी पाकिस्तान कुलभूषण यादव हो या और वाक़यात हो, उनके हवाले से, दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं उनके हवाले से भारत का जो किरदार है इसका ज़िक्र न सिर्फ कर चुका है बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा और यूरोपियन यूनियन में एक पूरा डॉसिए इस हवाले से जो है वो पेश कर चुका है। मगर अभी तक हम ये नहीं कह सकते कि बज़ाहिर कोई जो सिफारती पेशरफ्त है इस हवाले से वो हमें नज़र आई हो। इसी हवाले से अब गुफ्तगू करने के साथ मौजूद हैं मुनीर अकरम साहब, अक़वाम मुत्तहिदा में ये पाकिस्तान के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं। वेलकम टू द शो सर। जी मुनीर साहब, एक दफ़े फिर पाकिस्तान ने इल्ज़ाम लगाया है, ये कहा है कि हमारे पास सबूत हैं कि एक लाहौर के अंदर जो बम धमाका हुआ उसके अंदर भारत के साथ कनेक्शन मिल रहा है। सर मगर क्या अब हम कर सकते हैं सिवाय इसके कि पाकिस्तान के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से तो ये मामला जो है ये कहीं पहुंचेगा नहीं। व्हाट मोर कैन वी डू एंड व्हाट मोर आर वी डूइंग? जी मेरे ख्याल में वी आर डूइंग क्वाइट अ लॉट एंड वी हैव डन क्वाइट अ लॉट। जो पिछले मरतबा हमने जो डॉसियर पेश किया है यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल को, इसमें पूरी जो हमें जो एविडेंस था वो हमने पेश किया है। मैंने जो ख़त लिखा सिक्योरिटी काउंसिल प्रेसिडेंट को जिसमें पूरी जो पिछली एविडेंस था वो हमने पेश किया है। जो सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी है उसको काउंटर टेररिज्म कमेटी 1267 उसका नाम है, और वहाँ हमने कंप्लेंट पेश की। वो कंप्लेंट को कंसिडर करने के लिए प्रपोजल चीन ने दिया। हिंदुस्तान जो सिक्योरिटी काउंसिल का इस वक्त मेंबर है उसने ब्लॉक किया। तो ये बिल्कुल साफ है कि हिंदुस्तान दहशतगर्दी हमारे ख़िलाफ़ कर रहा है, और जो इंटरनेशनल इदारे हैं उसमें वो अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके ब्लॉक करता है जब भी हम इसको पेश करते हैं। तो फैटफ में भी आप जानते हैं कि किस तरह से हिंदुस्तान ने हमारे ख़िलाफ़ चाल चली हैं, और सिक्योरिटी काउंसिल में भी उन्होंने ब्लॉक करने की कोशिश की है। इसके बावजूद ऑब्वियसली जब ये नया वाक़या हुआ है और हमारे पास एविडेंस है, ये हम एविडेंस फिर पेश करेंगे और फिर सिक्योरिटी काउंसिल जो है उससे कहेंगे कि जी इसके ऊपर आप एक्शन लें। पर हिंदुस्तान बैठा हुआ है सिक्योरिटी काउंसिल में और उसके कुछ दोस्त भी हैं जो उसको प्रोटेक्ट करते हैं, बट नेवरदलेस हमने पेश करना है। और इसका नतीजा मेरे नज़र में उसका नतीजा निकल रहा है। अगर पिछले हफ्ते आप अगर देखें जो यूनाइटेड नेशंस ने काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी अडॉप्ट की है उसमें बहुत सारा जिक्र है अबाउट फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म, जिसमें जिक्र है कि इस्लामोफोबिया की वजह से जो दहशतगर्दी हो रही है इस्लामी मुल्क के ख़िलाफ़, उसके ऊपर भी तवज्जो देना चाहिए। तो वो ज़रा स्ट्रेटजी भी आप देख लें, उससे आपको नज़र आएगा कि इसमें पेशरफ्त हुई है और हम जारी रखेंगे। हमारा जो कैंपेन है, हमारी कोशिशें हैं वो जारी रखेंगे। और हिंदुस्तान की जो पोल है, जो 15 साल से हिंदुस्तान कह रहा था कि दहशतगर्दी पाकिस्तान कर रहा है, वो बिल्कुल मुड़ गई है। और जो कहानी अब नज़र दुनिया को आ रही है वो ये है कि हिंदुस्तान है इस खित्ते में जो सब में शरारत कर रहा है और जो डिस्टेबलाइजेशन अफ़गानिस्तान में कर रहा है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कर रहा है, और दूसरे मुल्क हैं खित्ते में जिसके ख़िलाफ़ भी उनकी एक्टिविटी है। तो ये हिंदुस्तान की जो पोल है इसको हमने खोलनी है, ये नैरेटिव हमने पेश करना है दुनिया को, और इसके ऊपर इंशाल्लाह प्रोग्रेसिवली इनके ऊपर प्रेशर हमने डलवाना है कि इस किस्म के जो हरकतें हैं इसको रोकें। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम मुनीर अकरम साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं मुनीर अकरम साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान के इल्ज़ाम हैं कि हमारे पास प्रूफ है, एविडेंस है भारत के मुलव्वस होने का पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाक़यात का, और क्या आलमी सतह पे हम उस हवाले से अब कौन सी कदम उठा रहे हैं और उनसे क्या फ़र्क पड़ रहा है। जी मुनीर अकरम साहब, सर ऑब्वियसली आपने जिक्र किया बहुत सारी जो सिफारती एक्टिविटीज़ इस हवाले से की गई हैं, पर सर सफारती या सियासी तौर पे फ़र्क पड़ता है या ममालिक के ऊपर दबाव हमें तब नज़र आता है जब एक इंटरनेशनल ओपिनियन पहले बनता है, कोई एक उसका दबाव किसी मुल्क पे पड़ता है और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि यूएन जैसे फोरम्स पे या बायलैटरल रिलेशंस पर दबाव पड़ना शुरू होता है ममालिक के ऊपर। तो सर ये जो भी इंटरनेशनल ओपिनियन है, ये हम भारत के ख़िलाफ़ क्या जो बिल्ड होना चाहिए या बनना चाहिए, क्या हम उसके लिए भी कुछ इक़दाम करें? क्या आपको नज़र आ रहा है कि ये एक इंटरनेशनल ओपिनियन बन रहा है? ये देखें, आपने इंटरनेशनल ओपिनियन को पूरी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से देखना है। हमारी जो कोशिश है वो तो बहुत सारे इदारों में है, न्यूज़ मीडिया में है, हर तरफ हमने प्रोजेक्ट किया है जो हिंदुस्तान का रोल है दहशतगर्दी में और रिप्रेशन में, कश्मीर में, अफ़गानिस्तान में जो कुछ उनका रोल है। तो नैरेटिव हमने बदलनी है। 2 साल से हमने ये कोशिश जारी है। उसके पहले हम बहुत चुप रहे थे और 15 साल हिंदुस्तान ने हमारे ख़िलाफ़ उसने प्रोपेगेंडा किया है। उसने हमें पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क के तहत उसने प्रोजेक्ट किया है। 2 साल से हमने कोशिश की है और आप देखें इसकी जो नतीजे हैं वो जो, फॉर एग्जांपल मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देता हूँ। जो सिक्योरिटी काउंसिल की टेररिज्म कमेटी है, जो इसकी जो रिपोर्ट आती है उसमें कोई पाकिस्तान का जिक्र नहीं है। उन्होंने कोशिश की कि ये लश्कर ए तैयबा और फलाने ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र आए, वो नहीं है। जो टीटीपी को ये जो सपोर्ट कर रहे हैं अफगानिस्तान से, उसका जिक्र है कि टीटीपी पाकिस्तान के खिलाफ टेररिज्म कर रहा है, उसका जिक्र है। हिंदुस्तान जो कोशिश कर रहा था उसका जिक्र नहीं है। तो ये मुख्तलिफ, ये बदल गई है, कहानी बदल गई है। और इसी तरह से हम जो अभी काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी की मैंने जिक्र किया, उसमें जो फॉरेन ऑक्यूपेशन है उसका जिक्र है, इस्लामोफोबिया के तहत जो टेररिज्म होता है उसका जिक्र है, और जो फोकस है वो हमने शिफ्ट करवा दिया है फ्रॉम सो कॉल्ड इस्लामिक टेररिज्म टू फैशिस्ट टेररिज्म, xenophobia टेररिज्म, इस्लामोफोबिया टेररिज्म। तो नैरेटिव बदल रहा है। अब हिंदुस्तान बड़ा मुल्क है, उसका प्रोपेगेंडा आप जानते हैं कि किस तरह से वो प्रोपेगेंडा करता है और किस तरह से पैसा लगाता है प्रोपेगेंडा करने के लिए, जो हमारे पास इतनी वो कैपेबिलिटी नहीं है जो उसने किया हुआ है। लॉबीइस्ट हैं उसकी, न्यूज़पेपर पब्लिक रिलेशंस एक्सरसाइज करता है। तो उसके खिलाफ जो हमने कोशिश की है उससे नैरेटिव काफ़ी बदल गया है, और इस तरह के जो वाक़ये होते हैं उसको हम सही तरह से प्रोजेक्ट करेंगे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में, मीडिया में, बायलैटरली कैपिटल्स में इसको हम प्रोजेक्ट करेंगे, और इसके तहत जो नैरेटिव है उसको हम बदलाएंगे। अब हिंदुस्तान के खिलाफ और क्या हो सकता है कि सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन आ सकती है, वो आ सकती है, पर सिक्योरिटी काउंसिल में कुछ ऐसी ताकतें बैठी, ये जो माफ़ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, रनिंग आउट ऑफ टाइम, बट ये जो अब आप कह रहे हैं नैरेटिव तब्दील हो रहा है, हमारे ऊपर से फोकस थोड़ा हट गया है, मगर जो अब अफ़गानिस्तान के अंदर एक सूरत हाल तेज़ी से तब्दील हो रही है, क्या उसके वजह से कहीं हमारे ऊपर एक दफ़े फिर तो नहीं दबाव और ये इस किस्म की इंटरनेशनल अटेंशन आ जाएगी? जी देखें, वो मेरे ख्याल में उसका इम्कान ज़रूर है कि अफ़गानिस्तान में अगर तालिबान अपना जो कैंपेन है उसको जारी रखेंगे, अमेरिका वहाँ से निकला है, अमेरिका अपनी हार मानने के लिए तैयार नहीं है, उसने किसको ब्लेम करना है। तो अगर हमारे ऊपर उन्होंने ब्लेम करने की कोशिश की तो वो हो सकता है हमारे ऊपर फिर प्रेशर आ सकता है। पर दिस इज जियोपॉलिटिक्स,
جس کی وجہ سے اس قسم کے واقعے ہو سکتے ہیں، ہمارے اوپر پریشر آ سکتا ہے. ہمارا کام ہے کہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں جب ہمارے اوپر حملہ ہوتا ہے، اور جو ہماری انٹرسٹ ہیں اور جو ہماری ریالٹی ہے اس کو پروجیکٹ کریں. تو وہ تو ہم ضرور کریں گے اور کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.